सदून का बादशाह तख्त शाही पर बैठा अपने अपने अरकान सल्तनत के साथ बातें कर रहा था जो अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठे थे। अचानक एक दरबार ने आकर शाह को ताजीम दी और अर्ज किया, हजूर शाह बलबक का कासिद तशरीफ लाया है और अंदर आने की इजाजत चाहता है। बादशाह ने कहा कि कासिद को हाजिर किया जाए। दरबान वापस गया और चंद लम्हों बाद बलबक के बादशाह का कासिद दरबार में आकर बादशाह के हुजूर पेश हुआ। इसने एक खत बादशाह की खिदमत में पेश किया जो बलबक के बादशाह ने भेजा था। सदून के बादशाह ने खत पढ़ा, फिर करीब बेटी जो उसकी शहजादी पास बैठी थी अजाबील की तरफ बढ़ा दिया। शहजादी ने भी खत पढ़ा जिसमें बलबक के बादशाह ने शहजादी से शादी करने की ख्वाहिश जाहिर की थी। शहजादी खत का मुताला करने लगी। जब वो खत पढ़ चुकी तो बादशाह ने पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है शादी के बारे में? शहजादी अजाबील ने कदरे शर्माते हुए कहा, अब्बा हजूर मुझे इनकार नहीं, लेकिन मेरी एक शर्त है। बादशाह ने शहजादी से इसकी शर्त पूछी तो शहजादी ने कहा, मैं चाहती हूँ कि जब मैं ब्याह कर जाऊं वहाँ आलीशान महल में दाखिल होने से पहले बाल देवता के हैकल में जाकर उसे सजदा करूं। कासिद ने शहजादी की शर्त सुनी तो फौरन बोला, हमारे बादशाह को आपकी हर शर्त मंजूर है। ठीक है, अपने बादशाह से जाकर कह दो हैकल तैयार हो जाए तो बारात लेकर आ जाए और शहजादी को ब्याह कर ले जाए। इस शर्त के अलावा हमारी और कोई शर्त नहीं है। शहजादी के बाप ने कासिद से कहा। कासिद ने झुक कर सलाम किया और पलट कर दरबार से निकल गया। इसके जाने के बाद तमाम दरबारी और सल्तनत के अरकान वगैरह बादशाह और शहजादी अजाबील को शहजादी का रिश्ता तय पाने पर मुबारकबाद देने लगे। बलबक मगरबी दमशक के एक शहर का नाम है। सदियों पहले मूसा अलैहिस्सलाम के वफात पाने के बाद कौम बनी इसराइल मुख्तलिफ कबाइल में बट गई और हर कबीले ने अपनी अपनी सल्तनत बना ली। इसमें से एक कबीला मुल्क शाम के इलाके लुबनान के इस हिस्से में आकर आबाद हुआ जहाँ अब भी इस शहर के तारीखी खंडरात मौजूद हैं और इस जमाने में इसका नाम बलबक था। अरसा दराज तक जब बनी इसराइल में कोई पैगंबर ना आया जो मखलूक खुदा को वाज़ और नसीहत करता और इन्हें बुराइयों से बाज रहने की तलकीन करता तो कौम बनी इसराइल बुतों को पूजने लगी और अजीब व गरीब किस्म की शिरकें करने लगे और झूठे खुदाओं की परस्तश भी करने लगी। चनाचा बलबक के लोग भी बाल देवता की पूजा करते थे। 4000 साल कबल मसीह में इस कबीले के 4 बादशाह गुजरे हैं। इनमें से एक का नाम लती बाल था। इसने शहर में एक हैकल बनाया था। अरसा दराज बाद इस हैकल को बाल देवता का हैकल कहा जाने लगा। बाल देवता को कुर्बानी पेश करने के लिए दूसरे शहरों में भी अजीम शान कुर्बानगाहें और हैकल बनाए जाते थे। पूजा के लिए खास किस्म के ज़रूफ व बर्तन तैयार किए जाते थे। लोग देवता पर खुशबुएं चढ़ाते, बच्चों और मवेशियों की सेहत और सलामती के लिए कुर्बानियां दी जाती और जलाई जाती थी। बलबक के बादशाह का नाम अखीअब था। जब इसने सैदून के बादशाह की शहजादी अजाबील की शादी के मुतल्लिक पैगाम और शहजादी की शर्त सुनी तो इस शर्त को पूरा करने के लिए अहकामात जारी किए। बाल देवता के मंदिर की तामीर और आराइश जोर और शोर से शुरू हो गई। शहर का हर छोटा बड़ा इस काम में बाखुशी हिस्सा ले रहा था। बादशाह खुद भी तामीरी काम की देखभाल करने रोजाना आता। हर काम के लिए इसने खजाने का मुंह खोल दिया। राया भी नकदी और सोना चांदी नजर कर रहे थे। जब बादशाह को हैकल के मुकम्मल होने की इतला मिली तो वो नहायत खुश हुआ। इसने हैकल का मुआयना किया और हुक्म दिया कि हैकल को बंद कर दिया जाए और जब इसकी बीवी अजाबील इसमें इबादत कर ले तो फिर अवाम के लिए खोला जाए। बादशाह की शादी के मौका पर बलबक दुल्हन की तरह सजा हुआ था। शहर वालों ने रंग बिरंग लिबास पहने हुए थे। खूब जश्न का समा था। बादशाह शहजादी अजाबील को ब्याह कर वापस आया तो हर तरफ से मुबारकबाद की आवाजें आने लगी। बादशाह और मलका हैकल के बड़े दरवाजे पर पहुंचे तो कुफल खोला गया और वो दोनों हैकल में दाखिल हो गए। मलका अजाबील बाल देवता के मुजस्मे के आगे सजदे में गिर गई और काफी देर तक दुआएं मांगने के बाद उठी। फिर बादशाह और मलका शाही महल की तरफ रुखसत हुए और हैकल के अंदर लोगों का हजूम दाखिल हो गया। वो बुत के सामने सजदे में गिरे हुए थे और कायनात का जरा जरा इनकी बेअक्ली और जहन्नम का ईंधन बनने पर अफसोस कर रहा था कि वो अहमक लोग हालक हकीकी की बजाय इस बुत के आगे झुके हुए थे जो अपने ऊपर से एक मक्खी भी हटाने की ताकत
نہ رکھتا تھا۔ یہ گمراہ اور کافر لوگ روزانہ بال دیوتا کی پوجا کرتے تھے۔ مختلف موسموں میں بال دیوتا کی پوجا کے لیے عظیم الشان اجتماع ہوتے تھے، جس میں بادشاہ اور ملکہ سمیت دوسرے امراء سلطنت بھی شرکت کرتے تھے۔ موسم بہار میں بھی خصوصی عبادت کا انتظام کیا گیا۔ پوجا کے بعد بال دیوتا کے قدموں کے سامنے بنی ہوئی مخصوص جگہ پر تیز آگ روشن کی گئی۔ جب شعلے خوب بھڑکنے لگے تو ایک نوجوان اور اس کی بیوی اپنے چند ماہ کے معصوم بچے کے ساتھ آگ کے قریب آئے اور نوجوان نے اپنی بیوی کی گود سے بچہ لے کر آگ میں پھینک دیا۔ آگ میں گرتے ہی معصوم بچے کی چیخیں ہیکل میں گونجی اور آگ کے شعلوں نے اسے ہمیشہ کے لیے ختم کر ڈالا۔ بچے کی ماں غم سے نڈھال ہو کر شوہر کے ساتھ لپٹ گئی۔ نوجوان بھی دم بخود کھڑا تھا، پھر اس کی بیوی بے ہوش ہو گئی۔ بچہ جل کر راکھ ہو گیا تو ہیکل کے کاہن نے نوجوان سے کہا، اے نوجوان، بال دیوتا کو ہمیشہ خوش رکھنے کے لیے تو نے عظیم قربانی پیش کی ہے، اب وہ تم سے کبھی ناراض نہ ہوگا، تم اور تمہاری بیوی دونوں ہمیشہ کے لیے پاک ہو گئے ہو۔ سب لوگ اسے مبارکباد دینے لگے اور ہیکل سے باہر جانے لگے۔ آخر میں نوجوان نے اپنی بے ہوش بیوی کو اٹھایا، گھر کی طرف چل دیا۔ گھر آ کر اس نے بیوی کے منہ پر پانی چھڑکا تو اسے ہوش آ گیا اور وہ بےتابی سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی، میرا بچہ، میری جان کہاں ہے؟ پھر اسے بچے کی قربانی کا واقعہ یاد آ گیا اور وہ روتے ہوئے اپنے خاوند کو جھنجھوڑتے ہوئے بولی، یہ کیسا مذہب ہے، بل کیسا معبود ہے جو معصوم بچوں کی قربانی مانگتا ہے؟ اس پر وحشت سی طاری ہو گئی۔ خاوند اسے دلاسا دینے لگا۔ لڑکی کے دماغ پر اپنے لخت جگر کی موت کا ایسا اثر ہوا کہ وہ پاگل ہو کر گلیوں میں ٹھوکریں کھانے لگی۔ ہیکل سے تھوڑی دور ایک چوک میں لوگوں کے بہت بڑے ہجوم میں ایک نورانی شکل کا بوڑھا چبوترے پر کھڑا آواز کر رہا تھا، اے اہل بلبک، کیا تم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت بھول گئے ہو؟ کیا تمہیں یاد نہیں رہا کہ ایک دن مرنے کے بعد تم اپنے خالق کے حضور پیش کیے جاؤ گے اور تم سے تمہارے اعمال کا حساب لیا جائے گا؟ کیا تم ان امتوں کے واقعات بھول گئے ہو جن کی بدعمالیوں کی وجہ سے ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا اور وہ ہمیشہ کے لیے صفحہ ہستی سے مٹا دی گئیں؟ توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے، اللہ کے حضور توبہ کرو اور اپنے کفر و شرک سے باز آ جاؤ۔ پھر اس بزرگ نے پاگل لڑکی کی طرف اشارہ کیا جو مجمع میں نظر آ رہی تھی۔ بوڑھے نے لوگوں سے کہا، اس لڑکی کی طرف دیکھو، یہ وہی ہے جس کا نونہال چند روز پہلے بال دیوتا کو خوش کرنے کے لیے زندہ جلا دیا گیا تھا۔ اگر بال سچا معبود ہے تو اسے جا کر کہو کہ اس لڑکی کو تندرست کر دے۔ کیا اس نے اپنے بچے کی قربانی نہ دی تھی اور اپنے گھر کو برباد نہیں کیا، اور یہ پاگل ہو کر ٹھوکریں کھا رہی ہے؟ اگر تمہارے معبود میں اتنا ہی دم ہم ہے تو اسے بولو کہ اس بچی کو ٹھیک کرے۔ یہ بات سن کر اہل بلبک کے پاس کوئی جواب نہ رہا۔ اتنے میں بادشاہ کے سپاہی آ گئے۔ انہوں نے بال دیوتا کے خلاف واعظ و نصیحت کرنے اور لوگوں کو مذہب سے گمراہ کرنے کے جرم میں اسے پکڑ لیا اور اس پر کوڑے برساتے ہوئے وہاں سے لے گئے، مگر بوڑھا تشدد کی تاب نہ لا کر راستے میں جاں بحق ہو گیا۔ اس سرزمین پر وہ آخری عالم تھا جو لوگوں کو شریعت موسیٰ علیہ السلام کی تبلیغ کرتا اور شہید ہو گیا۔ اس کے علاوہ وحدانیت کی تبلیغ دینے والا کوئی باقی نہ بچا تھا۔ کئی سالوں بعد جب ہر طرف کفر و شرک پھیل رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک نیک بندے کو رسول بنا کر اہل بلبک کی طرف بھیجا۔ ان کا نام حضرت الیاس علیہ السلام تھا۔ آپ حضرت ہارون علیہ السلام کی نسل سے تھے۔ آپ نے اعلان نبوت فرمایا تو کفر و شرک کے ایوانوں میں زلزلہ آ گیا۔ بلبک کے بادشاہ اور ہیکل کے کاہن کو اپنے اقتدار کی موت نظر آنے لگی۔ انہوں نے حضرت الیاس علیہ السلام کی بھرپور مخالفت شروع کر دی، مگر آپ ہر جگہ اللہ کا پیغام سناتے رہے۔ آپ فرماتے، حیرت ہے، تم خالق کے کائنات کو چھوڑ کر بت کو پوجتے ہو۔ اللہ تم سب کا اور تم سے اگلے تمہارے ماں باپ دادا کا رب ہے، وہی مستحق عبادت ہے۔ حیرت ہے کہ تم خالق کی کائنات کو چھوڑ کر بت کو پوجتے ہو۔ اللہ تم سب کا اور تم سے پہلے تمہارے باپ دادا کا رب ہے اور وہی مستحق عبادت ہے۔ لیکن اہل بلبک نے آپ کی تکذیب کی۔ وہ لوگ آپ کی تبلیغ و نصیحت سے پریشان تھے۔ انہوں نے آپ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، لیکن ان کی کوئی تدبیر آپ کی تبلیغ کو نہ روک سکی۔ قرآن حکیم میں آپ کا ذکر سورہ صفات میں اس طرح آیا ہے۔ ترجمہ: اور بے شک الیاس علیہ السلام رسولوں میں سے ہیں۔ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ کیا تم بال دیوتا کو پکارتے ہو
اور بہترین پیدا کرنے والے خالق اپنے اللہ کو چھوڑتے ہو جو تمہارا رب اور تمہارے پہلے باپ دادا کا رب ہے، بس انہوں نے اسے جھٹلایا تو وہ یقیناً عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔